السلام علیکم فاتح حضرات، آج ہم نظام تنفس اور آنکھوں کی بیماریوں کے علاج کے بارے میں بتائیں گے کہ آملہ ان دونوں امراض میں کس طرح مفید ہے۔ نظام تنفس سانس کی بیماریوں میں آملہ بہترین علاج ہے۔ پھیپھڑوں کی تپیدک، دمہ اور برونکائٹس میں خاص طور پر اس کا استعمال اہم ہے۔ اس کے علاوہ آنکھوں کی بیماریوں میں ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ آملہ کو شہد کے ساتھ آملہ کا رس استعمال کرنے سے بینائی محفوظ رہتی ہے۔ یہ آشوب چشم اور سبز موتیا کے علاج کے لیے بھی مفید ہے۔ بصری تناؤ کے لیے ایک کپ آملے کا رس شہد کے ساتھ دن میں دو بار پینا انتہائی کار آمد رہتا ہے۔ ناظرین، آپ اس نسخے کا استعمال کریں۔ اس نسخے کو استعمال کرنے سے آپ کی نظام تنفس میں بہتری آئے گی اور آنکھوں کی بیماریاں بھی دور ہوں گی۔ لوگوں نے اس نسخے کو استعمال کیا ہے اور ہمیں بہترین نتائج سے آگاہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ ہمارا پیج لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔